दोस्तों, ये कहानी एक ऐसे अनाथ लड़के की है जिसके पास कुछ जादुई ताकतें थी। इन्हीं शक्तियों के जरिए वो ये जान सकता था कि किसी इंसान की जान कब और कैसी जाने वाली है। आइए देखते हैं ये किस्सा किस तरह शुरू होता है। कहानी की शुरुआत एक प्रोजेक्ट सीन से होती है जहां अभी अभी एक हवाई जहाज गिरकर तबाह हुआ है। हादसे में सैकड़ों लोग मारे गए, लेकिन किस्मत से एक छोटा सा बच्चा जिंदा बच गया। उस बच्चे का नाम शिनिचिरो है। वो अपने माँ बाप को ढूंढ रहा है जो गालिबन इस हादसे में जान बहक हो चुके हैं। इतने में उसे एक लड़की की आवाज आती है जो मदद मांग रही थी, मगर शिनिचिरो अभी बहुत छोटा था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे। अचानक जहाज का एक बड़ा टुकड़ा उस लड़की पर गिर जाता है। फिर मंजर कई साल आगे बढ़ जाता है। अब हम देखते हैं कि शिनिचिरो बड़ा हो चुका है और एक कार गैरेज में काम करता है। उसका बॉस तेत्सुआ है जो उसे बेटे की तरह चाहता है। शिनिचिरो भी तेत्सुआ में अपने वालिद की झलक देखता है। तेत्सुआ जल्द ही दूसरा गैरेज खोलने का इरादा रखता है और चाहता है कि शिनिचिरो उसका मैनेजर बने, लेकिन शिनिचिरो ये पेशकश ठुकरा देता है क्योंकि उसे लगता है कि उस जिम्मेदारी के लायक नहीं। तेत्सुआ फिर भी उसे सोचने का वक्त देता है। तेत्सुआ की बेटी मसुको भी शिनिचिरो को समझाती है कि वही इस आइडिया के लिए सबसे बेहतर है। दूसरी तरफ गैराज का एक और वर्कर कानिडा हमेशा से शिनिचिरो से जलन रखता था क्योंकि तेत्सुआ ज्यादा तवज्जो शिनिचिरो को देता था। इसी हसद में कानिडा अक्सर उसे तंग करता रहता है। आज भी उसने शिनिचिरो को धक्का दिया जिससे उसका मोबाइल टूट गया। काम खत्म होने के बाद शिनिचिरो मोबाइल बनवाने एक दुकान पर गया। वहाँ एक लड़की आओई उसका इस्तकबाल करती है। शिनिचिरो बताता है कि उसका फोन खराब है। आओई कहती है कि ये मॉडल पुराना है और उसके पार्ट्स मुश्किल से मिलते हैं, मगर वो कोशिश करके फोन ठीक कर देती है। रात को शिनिचिरो जब फोन देखता है तो उसे आओई याद आ जाती है। अगले दिन वो मेट्रो पकड़ता है। उसके बराबर खड़े एक आदमी के हाथ आस्ता आस्ता गायब होने लगते हैं। यहाँ नाज़िर को बताया जाता है कि प्लेन क्रैश के वक्त शिनिचिरो को एक ताकत मिली थी जिससे वो लोगों का मुस्तकबिल देख सकता है, खास तौर पर उनकी मौत। उस आदमी के गायब होते हाथ इस बात की निशानी थी, लेकिन शिनिचिरो कुछ कर नहीं पाता और अपने काम पर चला जाता है। मसुको एक बार फिर उसे मैनेजर बनने पर राजी करने की कोशिश करती है, मगर वो कोई वाज़ेह जवाब नहीं देता। रात को जब वो दोबारा मोबाइल शॉप के करीब से गुजरता है तो उसकी नजरें आओई को ढूंढ रही होती है। अचानक एक अजनबी शख्स उससे टकराता है और कार की टक्कर से हलाक हो जाता है। शिनिचिरो को अफसोस होता है कि वो उसे बचा न सका। दूसरे दिन वो मसुको से पूछता है, अगर तुम्हारे पास ऐसी ताकत हो जिससे तुम्हें पता चले कि कौन कब मरने वाला है तो तुम क्या करोगी? मसुको जवाब देती है, यह ताकत नहीं बल्कि बददुआ है। ऐसी शक्ति मुझे कभी नहीं चाहिए। इसी दौरान शिनिचिरो का मोबाइल फिर खराब हो जाता है। वो दोबारा आओई के पास जाता है, लेकिन अब वो घबरा जाता है क्योंकि आओई के हाथ भी गायब हो रहे थे। वो उसे बचाने का फैसला करता है और बाद में कॉफी शॉप में मिलने की दावत देता है। आओई पहले तो सोचती है मगर आखिरकार हाँ कर देती है। मुलाकात में शिनिचिरो देखता है कि आओई के हाथ दोबारा नॉर्मल है। वो खुश हो जाता है। आओई पूछती है कि उसे क्यों बुलाया है। शिनिचिरो अपनी ताकत का जिक्र करता है, लेकिन डरता है कि शायद आओई यकीन न करे, इसलिए माजरत करके वहाँ से निकल जाता है। घर जाते हुए उसे सीने में दर्द महसूस होता है, मगर वो खुद को संभाल कर घर पहुँचता है। अगले दिन पूरे इत्मीनान के साथ तेत्सुआ को कहता है कि वो मैनेजर बनने के लिए तैयार है। देर रात तक गैराज में काम करता है। इसी दौरान अभी भी वहाँ पहुँच जाती है। वो कहती है कि उसने शिनिचिरो का एड्रेस दुकान से लिया, साथ ही बताती है कि जिस रात पर कल रात हमला हुआ था वो भी रोज उसी रात से गुजर जाती थी। अगर शिनिचिरो ना होता तो शायद वो भी मर जाती। वो उसका शुक्रिया अदा करती है। इसी तरह किस्सा आगे बढ़ता है जहाँ कानिडा तेत्सुआ के साथ झगड़ता है और नतीजे में गैराज से निकल दिया जाता है। शिनिचिरो देखता है कि तेत्सुआ के हाथ भी गायब हो रहे हैं, मतलब उसकी जान को भी खतरा है। वो अपने बाप जैसे शख्स को बचाने का फैसला करता है। रास्ते में कानिडा लोहे के राड लेकर हमला करता है, लेकिन शिनिचिरो बीच में आकर तेत्सुआ को बचा लेता है। नतीजे में उसे दिल का दौरा पड़ता है और वो अस्पताल में आंख खुलता है। वहाँ डॉक्टर टाकियो उसका इलाज करता है। शिनिचिरो एक छोटी बच्ची को गायब होते देखकर हैरान रह जाता है। डॉक्टर उससे कहता है, क्या तुमने भी उसे देखा? फिर दोनों अस्पताल की छत पर बात करते हैं। टाकियो बताती है कि उसके पास भी यही सलाहियत है जिसे वो पुरचून आई कहता है, लेकिन उसका कहना है, हम आम इंसान है, खुदा नहीं।
اس لیے ہمیں کسی کی قسمت بدلنے یا اس کے ساتھ کھیلنے کا حق نہیں ہے، اور اگر کوئی ان حالات کو بدلنے کی کوشش کرے تو الٹا اس کی اپنی جان خطرے میں پڑ جاتی ہے۔ اسی لیے جو کچھ ہونا ہے اسے ہونے دینا ہی بہتر ہے، ورنہ انجام سنگین ہو سکتا ہے۔ ڈاکٹر نے شینیچیرو کو یہ بھی بتایا کہ اس کے دل کے دورے کی وجہ یہی طاقت ہے۔ اس رات شینیچیرو اس بات کو سوچتے ہوئے گھر جاتا ہے۔ اگلے دن وہ اوی کو بلاتا ہے اور اس سے اپنے دل کی بات کہہ کر پرپوز کر دیتا ہے۔ اوی بغیر جواب دیے وہاں سے چلی جاتی ہے، مگر دوسرے دن ہاں کر دیتی ہے۔ یوں دونوں کی بیچ قربت بڑھنے لگتی ہے اور پیار گہرا ہوتا چلا جاتا ہے۔ اسی دوران کینیڈا واپس آ کر تیتسوا سے کام مانگتا ہے۔ شینیچیرو اس کے حق میں سفارش کرتا ہے اور تیتسوا اسے دوبارہ رکھ لیتا ہے۔ کینیڈا دونوں کا شکریہ ادا کرتا ہے۔ اگلے دن شینیچیرو اوی کے لیے ایک انگوٹھی خریدتا ہے اور ساتھ ہی اسپتال بھی جاتا ہے۔ ڈاکٹر اس کو خبردار کرتا ہے کہ اگر آئندہ دل کا دورہ پڑا تو جان بھی جا سکتی ہے۔ پھر وہ گیراج آتا ہے جہاں ایک شخص گاڑی ریپیئر کے لیے لاتا ہے۔ یہ کوئی اور نہیں بلکہ ماریکو کا بوائے فرینڈ تھا۔ شینیچیرو اس سے ماریکو کے بارے میں پوچھتا ہے، لیکن وہ شخص ماریکو کے بارے میں غلط باتیں کرتا ہے اور شینیچیرو کو بھی برا بھلا کہتا ہے۔ شینیچیرو خاموش رہتا ہے۔ اگلے دن جب وہ آدمی گاڑی لینے آتا ہے تو شینیچیرو دیکھتا ہے کہ اس کا جسم بھی غائب ہو رہا ہے، یعنی وہ بھی مرنے والا ہے۔ شینیچیرو مداخلت نہیں کرتا اور کچھ دن بعد ہم اسے اس آدمی کے جنازے پر دیکھتے ہیں جہاں اس کی چھوٹی بیٹی باپ کے لیے رو رہی تھی۔ یہ منظر دیکھ کر شینیچیرو کا دل ٹوٹ جاتا ہے اور اسے جہاز حادثے والی وہ لڑکی یاد آتی ہے جسے وہ نہ بچا سکا تھا۔ مایوس ہو کر اگلے دن وہ ایک پارک میں بیٹھا ہوتا ہے۔ وہاں اسکول کے کچھ بچے اپنے ٹیچر کے ساتھ کھیل رہے تھے۔ ایک بچی گیند لینے اس کے پاس آتی ہے تو شینیچیرو دیکھتا ہے کہ اس کا جسم آہستہ آہستہ غائب ہو رہا ہے۔ پھر وہ دیکھتا ہے کہ باقی بچے اور یہاں تک کہ ٹیچر بھی غائب ہونے لگتے ہیں۔ شینیچیرو سب بچوں کے ہاتھ چیک کرتا ہے، لیکن ٹیچر کو لگتا ہے کہ وہ بچوں کے ساتھ غلط رویہ اختیار کر رہا ہے، اس لیے وہ سب کو لے کر چلی جاتی ہے۔ اس کے ہاتھ سے ایک لیٹر گر جاتا ہے جس میں لکھا تھا کہ بچے ٹرین سے ٹرپ پر جانے والے ہیں۔ یہ پڑھ کر شینیچیرو کو شک ہوتا ہے کہ کوئی حادثہ ہونے والا ہے۔ اگلے دن وہ اسٹیشن پر پہنچتا ہے تو دیکھتا ہے کہ کئی مسافر بھی غائب ہو رہے ہیں۔ اسے یقین ہو جاتا ہے کہ کل صبح 7:30 بجے والی ٹرین حادثے کا شکار ہوگی، اور چونکہ اسکول والے بچے بھی اس ٹرین سے جانے والے تھے، معاملہ مزید خطرناک تھا۔ اچانک اسے یاد آتا ہے کہ اوی بھی تو اسی ٹرین سے سفر کرتی ہے اور اس کی جان بھی خطرے میں تھی۔ رات کو وہ اوی کے گھر جاتا ہے اور اسے صحیح سلامت دیکھ کر خوش ہوتا ہے۔ اوی کو بچانے کے لیے وہ کہتا ہے کہ وہ 3 دن کے لیے اس کے ساتھ ٹرپ پر چلے۔ اوی پہلے ہچکچاتی ہے مگر مان جاتی ہے۔ شینیچیرو مطمئن ہو جاتا ہے، لیکن اس کے ذہن میں وہ بچے بھی تھے۔ وہ اسکول فون کر کے ٹرپ کینسل کرنے کی کوشش کرتا ہے، مگر بغیر کسی ٹھوس وجہ کے یہ ممکن نہیں ہوتا۔ اگلی صبح اس کی ساری پلاننگ برباد ہو جاتی ہے جب اوی میسج کرتی ہے کہ اس کی کو ورکر کی طبیعت خراب ہے، اس لیے اسے اسٹور جانا ہوگا۔ یہ میسج پڑھ کر شینیچیرو گھبرا جاتا ہے اور اسٹیشن کی طرف دوڑتا ہے، لیکن گھر کے باہر ہی پولیس اس کا انتظار کر رہی ہوتی ہے۔ دراصل ٹیچر نے اس کے خلاف شکایت درج کرائی تھی۔ وہ ٹیکسی لے کر دوسرے اسٹیشن پہنچتا ہے تاکہ ٹرین کو روک سکے۔ وہاں شینیچیرو دیکھتا ہے کہ کنسٹرکشن کا کام چل رہا ہے۔ وہ سمجھ جاتا ہے کہ کرین گر کر ٹرین کے ڈبوں کو تباہ کر دے گی اور سب لوگ مر جائیں گے۔ وہ سموک کینڈل چلا کر ٹرین کے سامنے آ کھڑا ہوتا ہے اور یہ جو انجن کے پیچھے والے ڈبے میں تھی اسے دیکھ لیتی ہے اور ڈرائیور کو ٹرین رکنے کو کہتی ہے۔ ڈرائیور فوراً بریک لگاتا ہے اور اسی لمحے کرین نیچے گرتی ہے۔ یوں شینیچیرو ٹرین حادثہ ٹال دیتا ہے اور سب کی جان بچ جاتی ہے، لیکن بعد میں خبر ملتی ہے کہ شینیچیرو اس واقعے میں جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ اس کے جنازے پر اوی کو پتہ چلتا ہے کہ وہ پہلی لڑکی تھی جس سے شینیچیرو نے کبھی اسی طرح قربت بڑھائی تھی۔ یہ جان کر وہ اور زیادہ روتی ہے۔ آخری منظر میں انکشاف ہوتا ہے کہ اوی وہی لڑکی تھی جس نے جہاز حادثے کی جگہ پر شینیچیرو سے مدد مانگی تھی، مگر صدمے کی وجہ سے شینیچیرو کو یاد نہیں تھا۔ یہاں یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ اوی کے پاس بھی پرچیون آئز کی طاقت تھی اور وہ ہمیشہ سے شینیچیرو کو تلاش کر رہی تھی۔ جب پہلی بار شینیچیرو اس کی دکان پر آیا اور اس کے ہاتھ غائب ہوتے دیکھ کر ری ایکٹ کیا، تب ہی اوی کو یقین ہو گیا تھا کہ یہی وہ لڑکا ہے۔ ٹرین والے دن اوی نے یہ دیکھ لیا تھا کہ شینیچیرو کا جسم بھی غائب ہو رہا ہے، اسی لیے اس نے جان بوجھ کر ٹرین میں سفر کرنے کا فیصلہ کیا تاکہ اسے بچا سکے، مگر شینیچیرو نے اپنے پیار کو بچانے کے لیے اپنی جان قربان کر دی۔ آخر میں اوی وہی خط پڑھتی ہے جو شینیچیرو نے لکھا تھا۔ آنسو بہاتے ہوئے وہ ان انگوٹھیوں کو پہنتی ہے
جو شینیچیرو نے اس کے لیے خریدی تھی اور اسے اپنے قریب محسوس کرتی ہے۔ یوں یہ کہانی یہیں پر ختم ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے گڈ بائی۔